نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي۔ क्लास नंबर 208 है, पारा नंबर 22 चल रहा है हमारा। आज सूरह फातिर का हम आगाज करेंगे। आयत नंबर 1 से 14 तक इंशाल्लाह कवर करने की कोशिश करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह फातिर मक्की सूरत है और सूरह सबा के बाद नाजिल हुई है। और इसका भी कुछ मजमून जो है सूरह सबा से ही कुछ मिलता जुलता है। आयत है, अल्हम्दुलिल्लाहि फातिरिस समावाति वल अर्द। सब तारीफ अल्लाह के लिए है, पैदा करने वाला है आसमानों और जमीन का। जाइलिल मलाइकती, बनाने वाला है फरिश्तों को, रुसुलन, पैगंबर, उली अजनिहतिन, परों वाले, मसना, दो दो, व थुलाथा, और तीन तीन, व रुबा, और चार चार। क्योंकि मक्की सूरत है और मक्की सूरत में मक्कियों का जो था, यानी कुरैश मक्का का जो था, अरबों के यहाँ एक कल्चर था कि वो फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां करार देते थे और फिर पूजा करते थे। तो उसी की तरफ इशारा है। इन आयात में अल्लाह ताला की कुदरत कामिला बयान की जा रही है कि सिर्फ अल्लाह ताला ने जमीन और आसमान नहीं पैदा किए, बल्कि फरिश्तों को भी पैदा किया और उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी के हिसाब से दो दो, तीन तीन, चार चार पर अता किए और उनको पैगंबर बनाया, यानी पैगाम भेजने वाला, लेकर आने वाला। यजीदु, वो इजाफा करता है, फिल खल्की, तख्लीक में, मा यशा, वो चाहता है। यानी तादाद में भी इजाफा कर सकता है और क्वांटिटी में भी, क्वालिटी में भी, कुव्वत में भी, यानी बहुत चीजों में। और सिर्फ फरिश्तों की बात नहीं है, यहाँ पे सारी मखलूक की बात है। इन्ना अल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, अला कुल्ली शैइन, ऊपर हर चीज के, कदीर, खूब कुदरत रखने वाला है। मा यफ्तहिल्लाहु, जो खोल दे अल्लाह, लिन्नासी, लोगों के लिए, मिर रहमतिन, कोई रहमत, फला, तो नहीं, मुमसिक लहा, कोई बंद करने वाला उसे। यानी जो खालिक है वो अपने बंदों का मुश्किल कशा भी है। वो माँ, और जो युमसिक, बंद कर दे, फला, तो नहीं, मुरसिला, कोई भेजने वाला, लहू, उसे, मिन बाद ही, बात उसके। और यहाँ से रहमत खास से मुराद कुरान है, दीन का इल्म है, या अल्लाह की रहमत है जो दुनिया में हर चीज के ऊपर मौजूद है। ये आम से मुराद फिर बारिश है। तो अगर ताला अल्लाह ताला कोई नेमत भेजने वाले हैं अपने बंदे के ऊपर, किसी भी इंसान के ऊपर, तो उसे कोई रोकने वाला नहीं है। और अगर अल्लाह ही नहीं भेजे तो फिर कोई उसे भेजने वाला भी नहीं है। क्योंकि असल कुदरत, रहमत और कंट्रोल वो सिर्फ अल्लाह ही के हाथ में है। वो हुवल अजीजुल हकीम, और वो बहुत जबरदस्त है, खूब हिकमत वाला है। और इस आयत को अगर हम पढ़ें तो हमें अंदाजा हो जाता है कि बहुत सारे मामलात ऐसे होते हैं कि जिसमें इंसान बहुत कोशिश करता है, लेकिन फिर वो थक हार जाता है और फिर वो मायूस होने लग जाता है। कभी वो अपनी सलाहियत पर, अपनी जात पर ही मायूस होना शुरू हो जाता है, कभी माहौल पर, लोगों पर, और कभी ईमानी कमजोरी के बाइस अल्लाह पर, अल्लाह की कुदरत के ऊपर। तो यहाँ पे साफ बताया जा रहा है कि इंसान उतना ही काम कर सकता है जितना अल्लाह की मर्जी है। और जहाँ अल्लाह ताला रोक दें तो फिर वो जितने ही हाथ पैर चलाना चाहे वो काम नहीं होगा। तो फिर वो ये समझे कि जब जो काम नहीं हो रहा है तो उसमें अल्लाह ही की मर्जी है, अल्लाह ही की मंशा है। या अय्युहन्नास, ए लोगो, उذकुरू, याद करो, नियमत अल्लाह, अल्लाह की नेमत को, अलैकुम, जो तुम पर है। सिर्फ खास खिताब नहीं है, तमाम लोगों से खिताब है। या अय्युहन्नास, ए लोगो, याद करो यानी शुक्र अदा करो। हल, क्या है, मिन खालिकिन, कोई पैदा करने वाला, गैरुल्लाहि, सिवा अल्लाह के, यरजुकुकुम, जो रिस्क देता है तुम्हें, मिनस समाई वल अर्द, आसमानों से और जमीन से। ला इलाहा, नहीं कोई इलाह बरहक, इल्ला वो, इल्ला मगर हुआ वही, फअन्ना, तो कहाँ से, तुफकून, तुम फेरे जाते हो। यानी असल तो अल्लाह ही ताला है, वही है जो रिस्क देने वाले हैं और आसमान और जमीन से वही रिस्क उतारते हैं। तो बजाय इसके कि शुक्रगुजारी करने के तुम शिरक करना शुरू कर देते हो, तो कहाँ से तुम्हें ये थॉट्स आती हैं और तुम इस रविश पे चलना शुरू हो जाते हो। वह इन, और अगर युकज़्ज़िबू का, वो झुटलाते हैं आपको, फकत, तो तहकीक को, दिबत, झुटलाए गए, रसूल, कई रसूल, मिन कबल का, आपसे पहले। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब हो रहे हैं यहाँ पर लपा कि आपका पैगाम जो है, तौहीद की जो दावत है, आपको झुटलाना है।
تو ایسا نہیں ہے کہ یہ صرف آپ کے ساتھ ہی ہو رہا ہے، یہ پہلے پیغمبروں کے ساتھ بھی ہوا، پہلے بڑے بڑے پیغمبروں ان کے ساتھ بھی ہوا ایسا ہی۔ اور لیکن اللہ ہی کی طرف جو ہے تمام کام لوٹائے جاتے ہیں۔ یا ایوہ الناس، اے لوگو، ان وعد اللہ حق، بے شک وعدہ اللہ کا سچا ہے۔ فلا تغرنکم الحیات الدنیا، تو نہ ہرگز دھوکے میں ڈالے تمہیں زندگی دنیا کی، ولا اور نہ یغرنکم ہرگز دھوکے میں ڈالے تمہیں باللہ اللہ کے بارے میں الغرور، دھوکے باز یعنی شیطان۔ پھر اللہ تعالیٰ تمام لوگوں سے مخاطب ہو کے کہہ رہے ہیں کہ جو اللہ کا وعدہ ہے یعنی قیامت کے آنے کا، حساب کتاب ہونے کا، وہ سچا ہے، لیکن تمہیں دنیا کی زندگی جو ہے دھوکے میں نہ ڈالے، یعنی اللہ کی نعمتوں میں اس طرح مت کھو جانا کہ تم آخرت کو بھول جاؤ، کہ تم آخرت کی تیاری سے ہی جو ہے غافل ہو جاؤ، ایسے تم یہ دنیا دھوکے میں نہیں ڈالے، کیونکہ وہ جو دھوکے باز ہے وہ شیطان ہے، وہ چاہتا ہے کہ تم اللہ کے ذات کے بارے میں دھوکے میں مبتلا ہو جاؤ۔ کیونکہ شیطان کیا کرتا ہے کہ جیسے ہی وہ انسان کو غافل پاتا ہے تو وہ اپنے مقصد کی طرف اس کو لے کے جانا شروع کر دیتا ہے، یعنی جہنم کی طرف جھونکنے کا۔ شیطان کا جو مقصد ہے وہ انسانوں کو جہنم میں جھونکوانے کا ہے، تو اس طرف وہ لے کے چلا جانا شروع کر دیتا ہے، اور اسی لیے وہ پھر برائی کو خوشنما کر کے دکھانا شروع کر دیتا ہے۔ تو یہ جو دھوکہ ہے، اور تو اس چیز پر الرٹ یہاں پر اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں کہ غور کرنا ہے کہ جب بھی کبھی کوئی غلط کام کر رہے ہوں تو کیا کوئی ایسا خیال آتا ہے کہ یہ میرا جو خیال ہی آیا ہے تو کوئی یہ شیطان کی طرف سے تو نہیں ہے؟ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم علم کی مجالس میں جڑے ہوتے ہیں اور پھر بس اپنی ہی غفلت کی وجہ سے، سستی کی وجہ سے ہم سوچتے ہیں کہ چلو آج نہیں جاتے ہیں، ریکارڈنگ سن لیں گے یا اگلے ہفتے پھر چلے جائیں گے۔ تو ایسا تو نہیں ہے کہ وہ جو سستی تھی، آپ کو یہ لگ رہا تھا کہ آپ تھوڑا آرام کر لیں گے، آرام بھی نہیں کیا، لیکن وہ جو خیال تھا اس پہ نوٹس ہی نہیں کیا کہ وہ جو خیال آیا وہ آیا کس کی طرف سے۔ یہی ایسا تو نہیں کہ شیطان نے پھر کوئی وسوسہ ڈالا اور آپ نے اس بات پہ غور ہی نہیں کیا کہ یہ جو وسوسہ تھا یہ آیا کس کی طرف سے، کیونکہ وہ جب وسپرنگ کرتا ہے تو وہ اپنے خیال کو ہمارا خیال کا حصہ بنا دیتا ہے، ہمیں یہ ڈاؤٹ ہی نہیں ہوتا کہ یہ اس کی طرف سے آیا ہے۔ اور یہ ہمیشہ ہوتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ یہ ایک آدھ دفعہ کی بات ہے، یہ ہمیشہ اسی طرح ہوتا ہے کہ جب بھی دین کی اور عمل کرنے کی، یہ آخرت کے تیاری کی بات آتی ہے تو تب وہ ہمیں ایسے ایسے ہیلے سازی سچواتا ہوتا ہے، اور ہم کبھی یہ پلٹ کے نہیں سوچ رہے ہوتے کہ یہ خیال آیا کیسے ہمارے ذہن میں، کیونکہ ہم تو ارادہ کر رہے تھے، پکا ارادہ تھا، اچانک سے کیوں ہمارا ارادہ کمزور ہونے لگ گیا۔ تو ہم نے یہ پوچھنا ہے اپنے آپ سے کہ یہ خیال جو ہے میرے پاس ابھی آیا کیوں، کیونکہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ مزید شیطان کے بارے میں بتا رہے ہیں، ان الشیطان، بے شک شیطان، لکم تمہارا عدو دشمن ہے، فاتخذوہ، تو بناؤ اسے عدو دشمن، کیونکہ وہ تمہارا دشمن ہے، وہ کبھی بھی بھلائی کا کام نہیں کرے گا، وہ آتا یہی کہہ کے ہے کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں، لیکن وہ اصل میں خیر خواہ نہیں ہے، وہ اپنے پرپس کی طرف ہی لے کے جا رہا ہے انسان کو۔ انما بے شک یدعو، وہ بلاتا ہے، حزبہ، اپنے گروہوں کو، یعنی اپنے فالوورز کو، لیکونوا، تاکہ وہ ہو جائیں، من اصحاب السعیر، ساتھیوں میں سے بھڑکتی آگ کے، یعنی پہلے وہ لوگوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرتا ہے، اور لوگ غفلت میں آ کر کے اس کی طرف جانا شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر ان دی اینڈ وہ جہنم کی طرف ان کو لے کے چلا جاتا ہے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ اس کے اس حرکت سے آگاہ کر رہے ہیں۔ الذین، وہ لوگ، کفروا، جنہوں نے کفر کیا، لہم، ان کے لیے، عذاب، عذاب شدید سخت، والذین، اور وہ لوگ، آمنوا، جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور انہوں نے عمل کیے اچھے، لہم مغفرۃ، ان کے لیے بخشش ہے، واجر کبیر، اور اجر بہت بڑا۔ افمن، کیا بھلا جو، زینا، خوبصورت بنا دیا گیا، لہو، اس کے لیے، سوء عملہ، اس کا برا عمل، فرآہ حسنا، تو وہ سمجھتا ہے اس کو اچھا۔ جب یہ بڑی ہی ایک اسکیری آیات ہے اگر غور کیا جائے، یعنی وہ کیا کر رہا ہے، وہ عمل کو، یعنی شیطان کے یہاں پہ طریقہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ عمل کو خوبصورت بنا دیتا ہے، یعنی انسان برا عمل کر رہا ہوتا ہے لیکن وہ اس عمل کو برا نہیں سمجھ رہا ہوتا، وہ اپنے برے عمل کو بھی جسٹیفائڈ کر کے ہی عمل کر رہا ہوتا ہے اور اس کو وہ اچھا ہی سمجھ رہا ہوتا ہے۔ اور برے عمل کی جو تعداد ہے، ہمیں اس میں بہت ساری باتیں اللہ تعالیٰ نے بھی ہمیں قرآن مجید سے بھی ملی ہیں اور سنت سے بھی ملی ہیں، جیسے مثال کے طور پہ شرک ہے،
بڑے ہی خوبصورت کر کے بتاتا ہے کہ انسانوں کو اندازہ ہی نہیں ہوتا ہے کہ وہ کر کیا رہے ہیں۔ اسی طرح بدعات ہیں، ان کو بھی خوبصورتی کے ساتھ پیش کرتا ہے کہ اگر کوئی ٹوک دے، کوئی حقیقت بیان کر دے تو وہ اس سے بڑا کوئی دشمن نہیں۔ اسی طرح ریاکاری ہے، انسان اپنی انتھک محنت کرتا ہے یہ سوچ کے کہ اس کو دنیا میں عزت ملے گی، اگر وہ پوسٹ بنائے گا، پکچرز ڈالے گا، لوگوں میں بتائے گا تو اس کی شاید واہواہی ہوگی، تعریف ہوگی۔ پھر ہے لہو، لہو کے ذریعے بھی یعنی انسان کو وہ ایسی چیزوں میں مشغول کر دیتا ہے کہ وہ اہم چیز بھول جاتا ہے۔ یعنی یہ اکثر بیشتر ہوتا ہے کہ نماز کا ٹائم ہوتا ہے اور عین نماز کا ٹائم پہ آپ کو کوئی اور کام میں وہ مبتلا کر دیتا ہے اور آپ کی نماز ڈیلے کروا دیتا ہے، اور ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم امپورٹنٹ کام کر رہے تھے تو اس لیے نماز ڈیلے ہوئی، سو کے تھوڑا تھوڑا ڈیلے کر کے ہی پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن کیا نماز سے اہم بھی کوئی کام ہو سکتا ہے؟ کیونکہ قیامت کے دن سب سے پہلا جو سوال ہونا ہے عبادت کے حوالے سے وہ نماز کا ہی ہونا ہے۔ پھر کیا نماز سے بھی زیادہ اہم کام دنیا میں کوئی ہو سکتا ہے؟ لیکن وہ بڑی ہی خوبصورتی کے ساتھ غیر اہم کام کو، اس کام کو جو بعد میں کیا جا سکتا تھا، کام چل سکتا تھا، اس کو ہمارے لیے پہلے کر دیتا ہے، اور ہمارا جو سب سے زیادہ اہم کام ہے اس کو ڈیلے کر دیتا ہے۔ اور جس کام پہ زیادہ ہماری توجہ اور فوکس اور انرجی لگنی چاہیے تھی، خوبصورتی کے ساتھ کرنا چاہیے تھا، وہ کام ہمارا اس کو ڈیلے کر دیتا ہے۔ آپ سوچیں نا کہ ہم عورتیں جب گھر کی صفائی کریں، کام کریں، کسی کے ساتھ رشتہ نبھا رہی ہوں یا کسی سے فون پہ بات کریں تو ہم اچھا پریزنٹ کرتی ہیں، اپنا 100% لگا دیتی ہیں، لیکن وہ 100% لگانے کے چکر میں کہ جب ہماری اپنی باری عادت آتی ہے عبادت کی تو ہم تھک چکے ہوتے ہیں، نڈھال ہو چکے ہوتے ہیں، پھر بس خانہ پوری ہو رہی ہوتی ہے، اس میں لطف نہیں آ رہا ہوتا ہے، پھر وہ ایک ڈیوٹی کی طرح بس وہ ادائیگی ہو جاتی ہے عبادت کی، دیٹس اٹ۔ اس کے علاوہ جو ہماری تربیت ہونی تھی وہ تربیت محروم ہو جاتی ہے ہم سے۔ تو وہ کیا کرتا ہے؟ وہ ایسے ہی کرتا ہے کہ وہ کاموں کو ایسے خوبصورت بنا کر کے پیش کرتا ہے غیر اہم کاموں کو کہ اہم کام پیچھے رہ جاتے ہیں۔ اسی طرح لغو یعنی فضول گفتگو، بولے جانا بولے جانا، بات کا مقصد نہیں ہے کوئی اور بلکہ گناہ مل رہا ہے، اس میں وہ مشغول کر دیتا ہے۔ غیبت کرنے میں کتنا مزہ آتا ہے، اور غیبت کرنا کس قدر لغویات کی جو ہے ماں ہے، یعنی سب سے بڑی لغو چیز جو ہے وہ غیبت کرنا ہے، یا یوں کہہ لیں کہ سب سے فضول کام جو ہے وہ زیادہ بولنا ہے، کیونکہ جب انسان کثرت سے بولتا ہے تو پھر بولنے کی کوالٹی جو ہے وہ کمپرومائز ہو جاتی ہے، پھر وہ کچھ بھی بول رہا ہوتا ہے، پھر اس میں اچھی باتیں، بری باتیں، غیبت، بہتان، یعنی سب طرح کی ملاوٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اور لیکن انسان کو اس بات کا احساس بھی نہیں ہوتا کہ وہ کیوں بول رہا تھا اور کیا کرنے بیٹھا تھا اور کیا کر کے اٹھا ہے وہ، کیونکہ اس نے کیا کرا ہے، اس نے اس کام کو اچھا بنا دیا ہے۔ پھر ہے زینت، اسی طرح زینت بھی، زینت اختیار کرنا منع نہیں ہے، لیکن کدھر اختیار کیا جائے ادھر منع ہے۔ ایک عورت پارلر میں اتنا زیادہ پیسہ لگائے، تیار ہو، پھر اس کو چھپا کے رکھے تو شیطان کہتا ہے تم سب سے زیادہ بیوقوف ہو، تمہیں کوئی دیکھ ہی نہیں سکتا، پھر وہ دکھائے تو پھر کہے گا تم ابھی بھی بیوقوف ہے، کوئی تمہاری تعریف نہیں کر رہا، کیا فائدہ اتنی تم محنت سے تیار ہوئی، تو اور ایفرٹ لگاؤ، یا آگے شو آف کرو، یا آگے جا کے کھڑی ہو جو تمہاری تعریف کی جائے، تعریف وصول کرو، ٹھیک ہے؟ یعنی وہ کسی طریقے سے راضی نہیں رہنے دیتا، اور جتنے بھی خراب اعمال ہیں وہ اعمال جن سے اللہ اور رسول نے منع کیا ہے، وہ ان سارے اعمال کو بہت خوبصورتی کے ساتھ بنا کے پیش کرتا ہے، اور جب انسان اس پر عمل کر رہا ہوتا ہے تو وہ اس کو فرآہ حسنا، وہ اس کو اچھا ہی سمجھ رہا ہوتا ہے، یعنی کوئی اس میں اس کے دل میں کوئی بھی یعنی ملال نہیں ہوتا کہ وہ کوئی کام غلط کر رہا ہے۔ تو فَإِنَّ اللَّهَ، تو بے شک اللہ تعالیٰ یُضِلُّ مَن یشاء، وہ گمراہ کرتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے، یعنی جو بھٹکنا چاہتا ہے، یعنی جو اپنے غلط عمل کو صحیح سمجھ رہا ہوتا ہے خود سے، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو گمراہ کر دیتے ہیں۔ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ، اور وہ ہدایت دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے، یعنی جو ایفرٹ لگا رہا ہوتا ہے سیدھے راستے پہ، ٹریک پہ چلنے کے لیے۔ فَلَا تَذْهَبْ نَفْسُكَ عَلَيْهِمْ حَسَرَاتٍ، بس نہ جاتی رہے آپ کی جہان ان پر حسرتیں کر کے۔ آج صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ جو اللہ کی بات نہ مانے ان پر آپ غمگین نہ ہوں، ان کے لیے آپ اپنی جان کو ہلکان مت کریں۔ ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، علیم، خوب جاننے والا ہے، بما، جو کچھ یصنعون، وہ کرتے ہیں۔ واللہ، اور اللہ تعالیٰ، الذی، وہ ہے جس نے ارسلہ، بھیجا، الریاح، ہواؤں کو، یعنی پھر اگین اللہ کی قدرت بیان کی جا رہی ہے۔
फतुसीरु तो वो उठाती है सहाबन बादल, फसुकना हो फिर चलाते हैं हम उसे इला बलद इन तरफ शहर के मय्यतिन मुर्दा के, वो अहयीना फिर जिंदा कर देते हैं हम भी साथ उसके अर्द जमीन को, बाद मौतिहा बाद उसकी मौत के, कज़ालिकन नुशूर इसी तरह होगा उठाया जाना। यानी ये पूरी वो नेमत अल्लाह ने बयान की है जो हम दुनिया में फील करते हैं, लेकिन इसका भी अल्टीमेट गोल क्या है? आखिरत की याद दिलानी। कि जिस तरह हवा आती है और फिर बारिश पड़ती है और फिर मुर्दा जमीन जिंदा हो जाती है और नबातात उगना शुरू हो जाती है, इसी तरह अल्लाह ताला क़यामत के दिन हमें दोबारा उठाएंगे। मन जो कोई कहना है युरीदु चाहता इज्जत इज्जत फलिल्लाही तो अल्लाह ही के लिए है, और इज्जत इज्जत जमीयन सारी की सारी इलेही तरफ उसी के यस अदु चढ़ते हैं अल कलिमु कलिमात तय्यब पाकीज़ा, यानी कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह जो हम पढ़ते हैं वो अल्लाह के पास डायरेक्ट पहुंच रहे होते हैं। इसी तरह कुरान की तिलावत, जिक्र, अस्कार, इसी तरह अच्छाई का हुक्म देना, बुराई से रोकना, ये सारे के सारे क्या होते हैं? चढ़ते हैं, यानी उसी के पास कबूल होते हैं। वल अमल और अमल अस्सालिहु सालिह यरफउ बुलंद करता है उसे, यानी सिर्फ जबान से ही काम नहीं काफी, बल्कि उस पर अमल भी करना है। यानी जब कलमा पढ़ना है तो कलमे पे फिर अमल भी करके दिखाना है, क्योंकि क़यामत के दिन सिर्फ कलमा पढ़ना ही काफी नहीं होगा, अमाल भी चाहिए होंगे जन्नत में एंट्री करने के लिए, अल्लाह की रहमत पाने के लिए। तो अल्लाह ताला को पाकीज़ा कलिमात भी अल्लाह ही कबूल करते हैं और उसके बाद अमल साले भी अल्लाह ही की तरफ जो है ऊपर पहुंचाए जाते हैं। वल्लदीना और वो जो यमकुरूना मकर करते हैं, यानी चालबाजियां करते हैं ताकि पैगंबर को नीचा दिखा सके, अस्सय्यात बुरे लहुम उनके लिए अदाबुन अदाब शदीद सख्त, व मकरू और मकर उलाई का उन लोगों का हुआ वो यबूर, वो है तबाह हो जाएगा। यानी जो पैगाम पहुंचना है वो पैगाम पहुंच के ही रहेगा। और जिस और सारी की सारी इज्जत क्या है, यानी सारे कंक्लूजन जो अल्लाह ताला कर रहे हैं बात का, वो ये कर रहे हैं कि तमाम इज्जत जो है वो अल्लाह ही के लिए है। यानी इंसान जब अपने जबान से अपनी खुद की तारीफ कर रहा होता है तो वो उस टाइम उस बात से गाफिल हो जाता है कि और भी बहुत सारी चीजें हैं उसकी अपनी अमल में से जिन पे गौर किया जा सके और उन पर काम किया जा सके, बजाय इसके कि वो एक दो चीजें अगर अच्छे से हो गई हैं वो भी अल्लाह की कुदरत के अकॉर्डिंग, अल्लाह की मर्जी के मुताबिक, जो अल्लाह ही ने आसान की थी, तो उस पे तारीफें करने की बजाय और उसकी वजह से इज्जत हासिल करने की बजाय वो क्या करे? वो अपने अमल पर गौर करे। क्यों? क्योंकि इज्जत तो सारी की सारी अल्लाह ही के लिए है। कंप्लीट तो अल्लाह ताला की जात है, परफेक्ट तो अल्लाह ताला है, इंसान परफेक्ट नहीं है। तो बजाय इसके कि शो ऑफ करने की तरफ जाए ताकि उसको इज्जत मिल जाए, क्योंकि शो ऑफ करने का जो अल्टीमेटली पर्पस होता है वो यही होता है कि उसकी बड़ाई कायम हो, उसकी तारीफें की जाएं, उसके जिक्र किए जाएं, उसकी इज्जत की जाए। तो उसी की तरफ इशारा है कि आप अलग इज्जत किसके लिए? तमाम इज्जत अल्लाह के लिए है, क्योंकि इंसान में फॉल्ट मौजूद है। अगर वो किसी एक चीज में अच्छा है तो बाकी और भी बहुत सारी चीजें हैं जिस पर उसको काम करने की जरूरत है। आगे है वल्लाहु और अल्लाह ताला ने खलक़कुम पैदा किया तुम्हें मिन तुराबिन मिट्टी से, सुम्मा फिर मिन नुतफतिन नुतफे से, सुम्मा फिर जअलकुम बनाया तुम्हें अजवाजन जोड़े जोड़े, यानी जोड़ों की शक्ल में। और यहाँ पे सिर्फ अच्छा वमा और नहीं तहमिल उठाती मिन उनसा कोई मादा, वला और ना तदाउ वो जन्म देती, इल्ला मगर बेइल्म ही साथ उसके, यानी यहाँ पर उनसा से मुराद कोई भी मादा है, सिर्फ औरतें ही मुराद नहीं बल्कि हर तरह की फीमेल। वमा और नहीं युअम्मरु उम्र दिया जाता, मिन मुअम्मरिन कोई उम्र दिया हुआ, वला और नहीं युनकसु कमी की जाती, मिन उम्र ही उसकी उम्र में से कुछ, इल्ला मगर फी किताब एक किताब में है, यानी लोहे महफूज में मेंशन है। अब जितनी भी खुराक हैं, कोई मेडिसिन हैं, कोई इलाज है, यानी वो सब फजूल है। जिस चीज ने आना है वो आना है। आप सोचो ना कि एक मार्केट इस चीज के ऊपर काम कर रही है कि वो एज, आपकी एज दिखना जो है वो ना दिखे, इस तरह के वो प्रोडक्ट्स बना रही है, ठीक है। हालांकि जब आप हर एज की ये खूबसूरती है
तो बजाय इसके कि अपने आप को उसी तगदो में लगाए रखें कि हम वही जवान दिखें, वही 18-19 साल वाली लड़कियां लगें, तो इसके बजाय अपनी उम्र को एक्सेप्ट करें और उसकी खूबसूरती को एक्सेप्ट करें। यानी ये अल्लाह का करम होगा कि हमें अल्लाह ताला उस एज में लेकर आए जब हमारी झुर्रियां पड़ी होंगी, और और हम ईमान के साथ होंगे और अल्लाह की इबादत कर रहे होंगे, अपने आगे नस्ल बढ़ते हुए देख रहे होंगे। तो ये अल्लाह की नेमत होगी। तो बजाय इसके कि जो मार्केट हमें दिखा रही है कि एज दिखना, या झुर्रियां पड़ जाना, ठीक है, या खाल का लटक जाना, तो इस पे तुम काम करो, इस पे तुम खर्च करो, इस पे तुम इन्वेस्ट करो, तो इसके बजाय ये सोचना चाहिए कि हर उम्र की एक खूबसूरती है। यानी जब छोटे बच्चे बच्चे ही लगे तो अच्छे लगते हैं ना। वो छोटे बच्चे जब बड़ों की तरह और यानी एडल्ट की तरह बातें करने लग जाएं, एडल्ट के टॉपिक पे डिस्कशन करना शुरू कर दें, तो वो हमें बदसूरत लगना शुरू हो जाते हैं, उनकी फिर मासूमियत कॉम्प्रोमाइज हो जाती है, वो हमें अच्छे नहीं लग रहे होते हैं, ठीक है। तो हर एज का इसी तरह हर एज का एक तकादा है, और हर एज के हिसाब से इंसान की खूबसूरती आ, अच्छी लग रही होती है। तो बजाय इसके कि उनकी मार्केट को बढ़ाया जाए और इसी तगदों में लगा जाए जो कि अल्लाह ताला ने फिक्स कर दिया है, जो एक उम्र है, तकाजा है, वो होना ही होना है, तो बजाय इसके कि उसकी तरफ जाया जाए, अपने आप को कबूल किया जाए। दूसरा, आपने देखा होगा जितने भी दीन पर अमल करने वाले लोग होते हैं, क्योंकि उनकी फिर अप्रोच जो होती है वो मार्केट इंडस्ट्री को बढ़ाना नहीं होती, वो रजीतु बिल्लाहि रब्बा अपने एक्शन से कर रहे होते हैं। तो आप देखते हैं कि उनको जो है उनकी स्किन भी क्लियर रहती है, क्लीन रहती है, ठीक है, हालांकि वो वजू करने वाले होते हैं। कोई वो सुबह शाम की सनस्क्रीन का नहीं इस्तेमाल कर रहे होते हैं, और कोई वो एहतमाम मॉर्निंग रूटीन और नाइट रूटीन और डे रूटीन नहीं का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, लेकिन उनकी स्किन फिर भी क्लीन होती है, ठीक है। तो अल्लाह के जिक्र से हमने अपने स्किन को क्लीन करना है, ना कि मार्केट इंडस्ट्री को पहुंचा करके, क्योंकि वो जो कॉस्मेटिक हैं, वो जो केमिकल्स हैं, वो बॉडी में जाके हार्म ही पहुंचा रहे हैं। अभी नहीं तो बाद में उनका नतीजा दिखता है, लेकिन वो हार्म ही पहुंचा रहे हैं, वो केमिकल्स ही हैं, ठीक है। तो यहाँ बात सारी मुकम्मल ही कर दी अल्लाह ताला ने कि नहीं उम्र दिया जाता कोई उम्र दिया हुआ, और ना ही कमी की जाती उसकी उम्र से कुछ, मगर एक किताब में है। यानी जो इंसान के नसीब में है लिखा हुआ, और जिस जिस टाइम पर उसका एजिंग प्रोसेस होना है, उसका इजहार होना है, वो होके रहेगा। इन्ना ज़ालिका अलल्लाह यसीर, बेशक ये अल्लाह पर बहुत आसान है। वमा यस्तविल बहरान, और नहीं बराबर हो सकते दो समंदर। अगेन अल्लाह ताला अपनी कुदरत की तरफ हमें याद दहानी करवा रहे हैं, और अगेन हर कुदरत के पीछे एक निशानी है। हाजा अज़बुन, ये मीठा है, फुरातुन प्यास बुझाने वाला, साइगुन खुशगवार, शराबुहु पीना उसका, वहादा और ये मिल्हुन खारी है, उजाज निहायत तल्ख, ठीक है। यानी दुनिया में ऐसा हो ही नहीं सकता कि जिंदगी मीठी मीठी मनहज पे गुजर जाए। खुशी भी आएगी, साथ गम भी आएगा, गम आएगा साथ खुशी भी आएगी। अच्छे लोगों से भी वास्ता होगा, तल्ख लोगों से भी वास्ता होगा। तो जैसे दो समुद्र साथ साथ चल रहे हैं, तो ऐसे ही खुशी और गम, सुकून और आजमाइश, ये भी साथ साथ चलती रहेंगी। वमिन कुल्ली तकुलूना, और हर एक से तुम खाते हो, लहमन गोश्त, तरियन तरोताजा, व तस्तखरिजूना, और तुम निकाल लेते हो, हिलियतन जेवर, तलबसूनहा, तुम पहनते हो उसे। यानी जैसे भी लोग आए तुम्हारी जिंदगी के अंदर, लेकिन तुम क्या करते हो, अपने पर्पस के साथ अलाइन रहते हो, और उस नेगेटिविटी में से भी अपने लिए कोई ना कोई तरह की खैर निकाल लेते हो। आपने गौर किया होगा, जितना ज्यादा हम कंफर्टेबल होते हैं दीन के अंदर, उतनी ज्यादा हम अपनी ग्रोथ को कॉम्प्रोमाइज कर देते हैं, और अपना ग्राफ ग्रोथ का डिक्लाइन करना शुरू कर देते हैं, यानी नीचे की तरफ जाना शुरू हो जाता है, ऊपर नहीं होता। और जितनी ज्यादा हमें मुखालिफत मिल रही होती है, उतने ज्यादा हम अपने आप को मोटिवेटेड पाते हैं, उतनी ज्यादा हम अपनी ग्रोथ कर रहे होते हैं। तो गोया अच्छे लोगों का होना जिंदगी में जरूरी है।
لیکن تلخ لوگوں کا ہونا بھی ہماری زندگی میں ضروری ہے، کیونکہ وہ ہمیں موٹیویٹڈ رکھتے ہیں، وہ ہمیں رکنے نہیں دیتے ہیں، تھکنے نہیں دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور یہی خوبصورتی ہے کہ ہم ان ناگوار لمحوں سے، ناگوار لوگوں سے اپنے لیے کرنے کے کام نکالیں اور پازیٹیوٹی نکالیں اور خوش رہیں، یعنی ان کو بھی ایک ہم نے کریڈٹ دے دیا کہ وہ نہ ہوتے تو شاید زندگی یوں نہ ہوتی جیسی ہونی چاہیے، ٹھہر جاتے، شاید اتنا نہیں سیکھتے، شاید اسی لیول پہ رہ جاتے، آگے نہیں بڑھاتے اپنے آپ کو، تو پھر انسان جو ہے تر و تازہ گوشت یعنی سمندری غذا کی طرف اشارہ ہے، وہ خوراک بھی لے رہا ہوتا ہے اور پھر اس کو زیور بھی مل رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ وطرا، اور آپ دیکھتے ہیں الفلکا کشتیوں کو، فی ہی اس میں مواقع پھاڑنے والی ہیں، لتبتغوا تاکہ تم تلاش کرو، من فضل ہی اس کے فضل سے، ولعلکم اور تاکہ تم تشکرون تم شکر ادا کرو، اس لیے تو رسول اللہ نے فرمایا ہے کہ حدیث کا مفہوم آتا ہے نا کہ مومن ہر حال میں شکر کرتا ہے، آزمایا جاتا ہے تب بھی اور نعمتیں ملتی ہیں جب بھی، وہ ہر حال میں شکر کرتا ہے، کیونکہ آزمائش میں بھی اس کو موٹیویشن مل رہی ہوتی ہے جینے کی۔ یولج اللیلہ، وہ داخل کرتا ہے رات کو، فی النہار دن میں، وہ یولج النہارا اور وہ داخل کرتا ہے دن کو، فی اللیل رات میں، وسخرا اور اس نے مسخر کیا، الشمس سورج، والقمر اور چاند کو، کلن ہر ایک، یجری چل رہا ہے، لاجل ایک وقت تک، مسمى جو مقرر ہے، یعنی بس چلتے جانا ہے، چلتے چلے جانا ہے، جیسے سورج چاند دن اور رات چلتے جا رہے ہیں، ایسے ہی ہم نے بھی چلتے جانا ہے، ہم نے کبھی اپنی منزل تک جب تک ہم نہیں پہنچ جائے ہم نے رکنا نہیں ہے۔ قرآن ایسی کتاب ہے جو دنیا کی تمام ریسٹرکشنز کو روک دیتا ہے، دنیا کی تمام ریسٹرکشنز جو انسان کو محدود کر دیتی ہیں، کہ ایک لمٹ ہے آپ کی ایجوکیشن حاصل کرنے کی، ایک ایج ہونا چاہیے یہ والی ایجوکیشن حاصل کرنے کی، ایک ایج ہونی چاہیے یہ والی جاب ملنے کی، ٹھیک ہے؟ لیکن قرآن بتاتا ہے کہ علم حاصل کرنے کی کوئی حد نہیں ہے، کوئی ایج ریسٹرکشنز نہیں ہے، کوئی میل فیمیل ریسٹرکشنز نہیں ہے، کوئی چھوٹا بڑا بچہ بوڑھا ریسٹرکشنز نہیں ہے، تو پھر جب ریسٹرکشنز ہیں ہی نہیں تو پھر ہم نے رکنا بھی نہیں ہے، پھر ایک کے بعد ایک ہم نے پلاننگ کرنی ہے، کس بات کی؟ تاکہ ہمیں محسوس ہو کہ ہم زندہ ہیں، کیونکہ روٹین میں جینے والے تو پھر مردوں میں شمار ہونا شروع ہو جاتے ہیں نا، کیونکہ ان کی وجہ سے دنیا میں کوئی تبدیلی نہیں آ رہی ہوتی اور نہ ہی ان کی ذات سے کسی کو فائدہ پہنچ رہا ہوگا، تو جب زندگی میں ہلچل مچی رہے گی، کچھ نہ کچھ کرتے رہیں گے، اپنی گروتھ پہ کام کرتے رہیں گے، تو اپنے لیے بھی فائدہ ہوگا، اور اپنی ذات سے جو جب سورج نکلتا ہے تو پوری دنیا میں روشنی کر دیتا ہے، تو پھر ایسا بننا ہے کہ جب دن نکلے تو پھر جب ہم نکلیں تو پوری لوگوں میں جو ہے روشنی پھیل جائے، ان کو موٹیویشن مل جائے، ہماری ذات سے فائدہ مل جائے۔ ذالکم اللہ ربکم لہ الملک، یہ ہے اللہ تعالیٰ رب تمہارا، اسی کے لیے ہے بادشاہت، والذین اور وہ جنہوں نے تدعون جنہیں تم پکارتے ہو، من دون ہی اس کے سوا، ماں نہیں یملکون وہ مالک ہو سکتے، من قطمیر کھجور کی گٹھلی کے چھلکے کے بھی، یعنی آپ سوچیں کتنا زیادہ اللہ نے کھجور کی، یعنی کھجور کے بھی کہہ سکتے تھے، پھر گٹھلی کے بھی کہہ سکتے تھے، نہیں، کھجور کی گٹھلی کے چھلکے کے بھی، جس چھلکے کو ہم امپورٹینس بھی نہیں دیتے ہیں، اس کے بھی جو ہے وہ مالک نہیں ہو سکتے ہیں، ان اگر اگر تدعوہم تم پکارو انہیں، لا یسمعوا نہیں وہ سنیں گے، دعاءکم پکار تمہارا، ولو اور اگر سمعوا وہ سن لے، ماں نہیں استجابوا وہ جواب دیں گے، لکم تمہیں، ویوم اور دن القیامت قیامت کے، یکفرون وہ انکار کر دیں گے، بشرککم تمہارے شرک کا، ولا اور نہیں ینبئک کوئی خبر دے سکتا آپ کو، مثل مانند خبیر خوب خبر رکھنے والے کے، یعنی لہذا اللہ کا کوئی متبادل ہے ہی نہیں،
اللہ ہی کی ذات جو ہے مکمل ہے، تو پھر اللہ ہی کی بات مانی جائے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے لاسٹ میں لاجک بھی دے دیا ان کے شریکوں کا کہ تم کیوں ان کی پوجا نہیں کرو۔ آج کی آیت ہماری یہیں تک تھی۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔